بینی سوانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، بینی سوانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیاں کھلی پٹ کر حرم کہیں ہم جائیں اور قدم سے پٹ کر حرم کہیں، سونپا خدا کو تجھ کو یہ عظمت کی پرتی ہے، عظمت سفر کی ہے ہم گردے کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ، ہم گردے کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ، کل ہم مدینے نہیں آئے، کل تو مکے میں تھے نا، تو کل مکے میں تو ہم کعبے کے گرد پھر رہے تھے، آج میں مدینے جا رہا ہوں، ہم گردے کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ، ہم پر سارے ہیں یہ ارادت کدھر کی ہے، سار ہے یہ ارادت کی گھر کی ہے، تالک جبھی سجدہ در سے چھڑاؤ، حجر اسود کہتے ہیں کہ جب آیا تھا تو سفید تھا، یہ لوگوں کے گناہ لے لے کر سیاہ ہو گیا، اس وقت حجر ابیت تھا، اب حجر اسود ہو گیا، مدینے جانے والوں کی بارگاہ میں کیا کیا کہہ رہا ہے، کالک جبی کی سجدہ در سے چھڑاؤ گے، اے مدینے جانے والوں مجھ کو بھی لے چلو، یہ تمنا حجر کی ہے، کالک جبی سجدہ در سے کو بھی لے چلو یہ تمنا حجر کی ہے، ڈوبا ہوا ہے شوق میں زمزم اور آنکھ سے، ڈوبا ہوا ہے شوق میں زمزم
جو کعبہ مشرفہ کے اوپر بنا ہوا میزاب رحمت جہاں سے پانی گرتا ہے کیسا اب رحمت سے تمنا کر رہا ہے اب رحمت برس اب رحمت برس کے میں جانے والوں پر گوہر نثار کروں اب کرم سے عرض یہ میزاب سر کی ہے برسا کے جانے والوں پہ گوہر کروں مدینے جانے والے کرم سے عرض یہ میزاب زر کی ہے آو شوق کھولے جن کے لیے حدیث پاک یہ کعبہ مشرفہ کے ساتھ جو وہ باؤنڈری سے بنی ہوئی ہے نا کبھی اس کا تصور کرے کیسا جیسے آغوش شوق کھلا ہوا ہے کیسا آغوش کھولا ہوا ہے لیکن جو مدینے جا رہا ہے نا آغوش شوق کھولے ہے جن کے لیے حتیم وہ پھر کے دیکھتے نہیں یہ دھن کی در کی میں مدینے جا رہا ہوں آغوش شوق کھولے ہے جن کے لیے حتیم مدینہ ہے جہاں امام مالک رضی اللہ تعالیٰ نے گھوڑے پر سواری نہیں کرتے تھے یہ وہی مدینہ ہے جہاں بڑے بڑے اولیاء بزرگان دین نے پاپیادہ وقت گزارا ہے یہ وہی مدینہ ہے
جہاں اس شاک اجابت کے لیے مدینے سے باہر چلے جایا کرتے تھے. ہاں یہ وہی مدینہ ہے کہ مانو یہ وہی مدینہ ہے, یہ وہی مدینہ. اکبر اپنے قدم اور خاک پا حسرت ملائکہ کو جہاں وضع سر کی ہے, معراج کا سما ہے کہاں پہنچ زاری رو, معراج کا سما ہے کہاں پہنچ زاری رو. پہنچو نا تو ایک بار خود کو ہلا کر دیکھ لینا کہ میں سچ مچ مدینے میں ہوں. دیکھ لینا یہ بڑی پاکیزہ جگہ ہے, یقین مانو نصیب والا عاشق پہنچتا ہے وہاں پر. عشاق روزہ سجدہ میں سوئے حرم جھکے, پر اللہ جانتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے. ستر ہزار صبحوں ہیں, ستر ہزار شام, ستر ہزار صبحوں ہیں, ستر تیری بارگاہ ہنسے بس اس قدر کی ہے. فرشتوں کی حاضری کا یہ ذکر کیا ہے, ستر ہزار صبح آتے میرے آقا کے روزے پر, ستر ہزار شام آتے میرے آقا کے روزے پر, سلام عرض کرتے ہیں آقا کی بارگاہ میں, اور جو ایک بار آئے دوبارہ نہ آئیں گے. یہ ستر ہزار آ گئے نا ایک بار, اب ان کی باری کبھی نہیں آئے گی. بھائی یہ آ گئے دوبارہ نہ آئیں گے. رخصت اس بارگاہ سے فقط اس قدر کی ہے. اور جب ہمارا ذکر ہو تو ترپا کرے بدل کے پھرانا کہاں نصیب, جو ایک بار آئے دوبارہ ترپا کرے بدل کے پھرانا کہاں نصیب, بے حکم کب مچانے پرندے کو پر کی ہے. یہ بدل دیا نہ ہو تو کروڑوں کی آس جا کی مرحمت عام کر کی ہے, اور معصوموں کو ہے عمر میں صرف ایک بار بار. معصوموں کو, فرشتوں کو عمر میں ایک بار, اور آسی پڑے رہیں تو سدا ہے. آسی بھی ہے چہیتے یہ تیبا ہے زاہدو, آسی
جانچے جہاں خیر و شری ہے مکہ نہیں یہ جانچے جہاں خیر و شری ہے سرکار ہمیں گواروں میں طرز ادب کہاں ہاتھ بھر کی ہے سنسی وہ دیکھ بادے شفاعت کے دے ہوا کی وہ دیکھ بادے شفاعت کے دے ہوا یہ آبرو رضا تیرے دامان تر کی ہے یہ آبرو رضا تیرے دامان تر کی ہے بینی سنی صبحوں میں